अस्सलाम वालेकुम। आज का जो टॉपिक है ना वो हर उस खातून के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। हर उस औरत, बेटी, माँ, हर एज में ये इतना इम्पॉर्टेंट है कि आपकी हेल्थ के लिए अगर आपने इसके बारे में जाना ही नहीं ना तो समझ लें कि आपको कुछ पता ही नहीं चला। अभी पिछले दिनों एक ऐसा वाकया हुआ कि हमने डॉक्टर्स का एक ग्रुप बनाया हुआ है। मेरी क्लास फेलोज हैं, हमने अपना एक ग्रुप बनाया और उस ग्रुप में हम डिस्कशन करते हैं। मैं अक्सर डिस्कशन में साइलेंट ही रहती हूँ, लेकिन जब कोई ऐसी बात हो डेफिनेटली तो आप इन्वॉल्व तो होते हैं ग्रुप डिस्कशन में। उसमें हमारी एक दोस्त है जो खुद डॉक्टर है और वो यूके में काम करती है। उसकी सिस्टर पाकिस्तान में थी, उससे 4 साल छोटी थी और उसको हुआ क्या कि उसको बार बार डिस्चार्ज होता था। वो एक डॉक्टर के पास गई, किसी ने मेडिसिन दी, किसी ने अल्ट्रासाउंड करवाए, सीटी स्कैन भी करा लिए, सॉरी टू से उसकी टीएएच हिस्टेरेक्टमी भी कर दी। जब 5 साल वो डॉक्टर्स के पास इधर उधर बेचारी फिरती रही तो उसे, मैं नाम नहीं लूंगी, बड़े बड़े अच्छे डॉक्टर्स ने भी देखा, हत्ता कि उसके टीवीएस भी किए, ट्रांस विजाइनल अल्ट्रासाउंड भी किए। किसी बंदे ने, नॉट इवन अ सिंगल पर्सन, उन्होंने ये नहीं सोचा कि इसका एक इंतहाई इम्पोर्टेंट टेस्ट है, बेसिक टेस्ट है, जो कि पेरिफेरीज के अंदर दाइयां भी करती हैं। छोटी जब हम एमबीबीएस करते थे, हाउस जब करते थे, हमें गायनी की सबसे पहली इंस्पेक्शन ये सिखाई गई थी। वो क्या थी कि आपने एक स्पेकुलम वजाइना में डालना है, उसको हम बोलते थे पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन। वो स्पेकुलम का अगर एग्जामिनेशन होता तो उसका पता चल जाता कि उसके सर्विक्स की शेप ठीक नहीं है या उस पर कोई ग्रोथ है। ग्रोथ का एक लेवल होता है, जब कोई ग्रोथ या सिस्टिक हो, उसके अंदर पानी पड़े या वो हार्ड हो तो तब वो अल्ट्रासाउंड में आती है। इकोजेनिक हो या उसका कोई लेवल हो, उसका कोई साइज बन जाए। जब छोटी छोटी ग्रोथ उसकी आनी शुरू हुई होंगी और उन ग्रोथ से उस बेचारी को डिस्चार्ज रहा, किसी बंदे ने सोचा भी नहीं। फिर इससे भी एक और छोटा टेस्ट था जो कि था पैप स्मेयर। वो भी किसी ने नहीं सोचा, आई एम सो सॉरी, कि हमारे डॉक्टर्स में से किसी ने नहीं सोचा कि ये खातून बार बार आ रही है और वो कहती है कि जब मैं हस्बैंड से मिलती हूँ तो मुझे कभी स्पॉटिंग भी होती है और बार बार उसको डिस्चार्ज है। हर डिस्चार्ज वाले पेशेंट का पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन होना चाहिए था और उसके साथ सुपर एडेड उसका पैप स्मेयर होना चाहिए था। लेकिन पैप स्मेयर स्क्रीनिंग टेस्ट था। याद रखिए, पैप स्मेयर हर मैरिड औरत का 3 साल, हर मैरिड औरत और नॉर्मल औरत का 3 सालों में एक दफा होना चाहिए। हमने अब अपने क्लिनिक में पैप स्मेयर को स्क्रीनिंग टेस्ट बना दिया है। अगर किसी का 3 साल तक नहीं हुआ तो हम उसका जरूर कराते हैं, और अगर उसकी नॉर्मल रिपोर्ट हो तो हम उसको दोबारा 3 साल के बाद करवाते हैं। अब आगे स्टोरी में सुनिए कि आगे क्या होता है। उसका जब हिस्टेरेक्टमी होती है तो पता चलता है, जब हिस्टोपैथोलॉजी की रिपोर्ट आती है, कि उसका एडवांस्ड सर्वाइकल कार्सिनोमा है। सर्विक्स, ये जरा इकरा प्लीज इनको दिखाओ। औरत के बच्चेदानी में, औरत के सिस्टम में ब्रेस्ट के अलावा भी, ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन तो आप अपने हाथ से भी कर लेते हैं, ये आप अपने हाथ से नहीं कर सकते। वजाइना में सबसे आपका इम्पॉर्टेंट और सबसे हाई रिस्क आपका जो चीज है ना, वो है आपकी सर्विक्स। ये बच्चेदानी का मुंह जिसको आप कहते हैं। सर्वाइकल कैंसर अच्छा खासा कॉमन कैंसर है। इसके प्रिवेंटिव मेजर्स हैं।
یہ پریونشن تبھی لی جا سکتی ہے کہ یا تو ایک آپ کی سروائکل کینسر کی آپ نے یا تو اس کی ویکسینیشن کروائی ہو، ٹھیک ہے، پھر آپ پیپ سمیئر کروائیں. پیپ سمیئر میں آپ کا یہ چیز ہمیں پتا چلے ہیومن پیپیلوما وائرس ہوتا ہے یا اس کی ہم نے ڈیٹیکشن کی ہو. چونکہ ہیومن پیپیلوما وائرس کی ڈیٹیکشن بھی ذرا مشکل کام ہے، پیپ سمیئر تو آرام سے ہو جاتا ہے، ہر ہاسپٹل میں ہو جاتا ہے. تو یہ پیپ سمیئر ہمیں بتاتا ہے کہ کوئی رسک آف سروائکل کینسر تو نہیں ہے، حتیٰ کہ لو گریڈ اگر لین بھی آنا شروع ہوں تو وہ بھی بتا دیتا ہے. تو اس کی بھی ہم پھر آگے کولپوسکوپک گائیڈڈ بایوپسی کرتے ہیں. اچھا، اب وہ اتنی سمٹم کے بعد جب یہاں سے کینسر پھیلتا ہے تو یہ ایسے نہیں ہوتا کہ یہ کینسر یہاں سے اٹھے گا تو پھیپھڑوں میں آ جائے گا، نہیں، یہ اس کے ساتھ ساتھ لمفیٹکس کے تھرو پھیلتا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ باڈی کے اندر آ جاتا ہے، یوٹرس کی باڈی میں آ جاتا ہے، یوٹرس کی باڈی کے بعد ادھر بلڈ میں پھیل گیا، جب بلڈ میں آیا اووی میں بھی آ گیا، ٹیوبز میں آیا، ایڈجسنٹ ٹیشوز میں آیا. جب انہوں نے یوٹرس نکالی تو پتا چلا کہ وہ تو پھیلا ہوا ہے، ایون لمف نوڈز میں بھی ہے. اور بعد میں وہ اس ینگ خاتون کی جب ایکس رے ہوا، چیسٹ ایکس ریز ہوئے، کھانسی تو اس بیچاری کو رہتی تھی، کسی نے غور ہی نہیں کیا کہ وہ اس کے میٹس تھے، سیکنڈری میٹس تھے، اور وہ خاتون اس کے بعد کوئی 1 سال بھی زندہ نہیں رہ سکی، تمام کیمو ریڈیو کے باوجود بھی. میں جو آج آپ کو ویڈیو بتا رہی ہوں، پلیز یہ اپنی بہنوں کو، اپنی دوستوں کو، بیٹیوں کو، سب کو تحفے میں بھیجیں خدا کے لیے. اپنی سمٹمز ابھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ علامات کیا ہوتی ہیں، آپ نے ان علامتوں پہ غور کرنا ہے. خاص طور پر میرے پاس انفرٹائل پیشنٹس آتے ہیں، سوری میں ساتھ ساتھ میں وقفے میں تھی تو میں نے تھوڑا اپنا ڈرنک بھی لے لیا، میں نے سوچا کہ کم از کم آپ لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے آپ کو یہ چیزیں بھی بتا دوں. تو آپ کو وہ علامات بھی میں بتاؤں گی. سب سے امپورٹنٹ علامات جو ہیں وہ آپ کی یہ ہوتی ہیں کہ آپ کو ڈسچارج شروع ہو جائے، پانی پڑنا شروع ہو جائے. دوسرا، آپ کو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ملنے کے بعد سپاٹنگ ہونی شروع ہو جائے. تیسرا، آپ کو پیلوک کنجیشن ہو. کئی لوگ آ کے کہتے ہیں کہ ہمیں نا پین سی محسوس ہوتی ہے، جکڑاؤ فیل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ارریگولر سپاٹنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے پیشنٹس کو، ارریگولر بلیڈنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اگر آپ کی ایسی علامات ہیں اور آپ کے ڈاکٹر نے سکین بھی کر لیا ہے، آپ کو سارا کچھ میڈیسن سے بھی ٹھیک نہیں ہو رہا، تو آپ خود ڈاکٹر سے ریکویسٹ کریں کہ ڈاکٹر صاحب ایک میرا اسپیکولم ایگزامینیشن تو کر لیں، میرا ایک پیپ سمیئر تو بھیج دیں، میرا ہائی وجینل سویب تو بھیج دیں. یہ اتنے امپورٹنٹ ہیں. پھر میں نے ابھی میرے پاس اقرا ایسا ہوا، ہمارے پاس ایک پیشنٹ آئی، انفرٹیلٹی کی ٹریٹمنٹ کرواتے کرواتے اس کو 2 اچھی بہترین ڈاکٹرز نے دیکھا ہوا تھا، اس کا پیپ سمیئر بھی کرایا ہوا تھا، لیکن سوری کہ جونیئر ڈاکٹر نے وہ سٹیپل کر دیا، کسی نے دیکھا ہی نہیں. پیپ سمیئر جب آپ کا ہوتا ہے، میرے پاس بھی ہوتا ہے، اگر جونیئر ڈاکٹر اس کو دیکھ رہا ہے، انہیں کہیں کہ میڈم کو دکھائیں، سائن کروائیں، وہ میرے پاس لے کر آئیں جب تک سگنیچر نہ ہو، تاکہ پتہ ہو اور ساتھ لکھیں کہ ایوری تھنگ از اوکے. ریپیٹ آفٹر 3 years، ریپیٹ آفٹر 1 month یا 3 month یا دس پروسیجر، کہیں ان سے ریکویسٹ کروائیں. ہو سکتا ہے آپ بھی اگنور نہ ہو چکی ہوں، ٹھیک ہے. میرے پاس بھی اگر آپ کا تھا، میری نظروں سے میرے پاس بھی رش ہوتا ہے، اگر ایسا ہوا ہے تو اس کو دیکھیں کہ میں نے سائن نہیں کیے تو کروائیں مجھ سے، اس کے اوپر کیا میں نے کمنٹس دیے ہیں وہ بھی لیں. دس از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. میں بھی اس کو کوئی جونیئر ڈاکٹر دیکھ لے اور اس کو بتائے نا آپ کو، یہ بھی چیز ہو سکتی ہے. تو آپ نے اپنی علامات پہ غور کرنا ہے، اور اگر آپ کو ایسی علامات آتی ہیں اپنے ڈاکٹر سے کانٹیکٹ کیجئے. اگر ڈاکٹر آپ کو اسکریننگ کے لیے کوئی ٹیسٹ کرتا ہے، کہتا ہے اس کی امپورٹنس ہوتی ہے، پلیز اس کی امپورٹنس کو سمجھیے اور ہماری باتوں پر عمل بھی کیجئے. ٹھیک ہے، خوش رہیے، فی امان اللہ.